अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, खुश आमदीद। आज मैं आपको हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर के आपके फ़र्जंद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का पूरा वाक़या सुनाऊंगी। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने हालत हमल में ये मन्नत मानी थी कि ए मेरे रब, मैं तेरे लिए मन्नत मानती हूँ कि जो मेरे पेट में है वो खालिस तेरी खिदमत के लिए रहेगा। चुनांचा आपके यहाँ एक बच्ची पैदा हुई जिसका नाम मरियम रखा गया, और मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा अपनी इस बच्ची को बैतुल मुक़द्दस में ले गई और मस्जिद की खिदमत के लिए वहाँ दाखिल कर दिया। बैतुल मुक़द्दस के मुतवल्लियों में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम भी थे और आप मरियम अलैहिस्सलाम के रिश्तेदार भी थे। ज़करिया अलैहिस्सलाम रिश्ते में आपके खालू थे, इसलिए मरियम को आपने अपनी निगहबानी में रखा। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने मरियम के लिए मस्जिद में एक कमरा बनवाया और मरियम को अपनी ज़ेर निगरानी उसमें रखा। आपके सिवा उस कमरे में कोई नहीं जा सकता था। आप जब बाहर तशरीफ़ ले जाते तो कमरे का दरवाज़ा बंद करके जाते, और जब तशरीफ़ लाते तो ख़ुद ही खोलते। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की करामत देखिए कि ज़करिया अलैहिस्सलाम जब भी उस कमरे में दाखिल होते तो उस बंद कमरे में मरियम के पास मुख्तलिफ़ किस्म के ताज़ा फल मौजूद पाते। गर्मियों के फल सर्दियों में और सर्दियों के फल गर्मियों में वहाँ रखे होते। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने ये सूरत देखी तो फरमाया, ए मरियम, ये फल तुम्हें इस बंद कमरे में कौन दे जाता है, और ये फल कहाँ से आते हैं? मरियम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो अल्लाह के पास से आते हैं, वो जिसे चाहे बेहिसाब दे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की उम्र शरीफ 75 साल से भी ज़्यादा थी। सर अनवर सफ़ेद हो चुका था और आवाज़ मुबारक में भी ज़ुआफ़ आ चुका था, और आपके यहाँ औलाद नहीं थी। आपने ख्याल फरमाया कि खुदाए ताला मरियम को बेमौसम के फल अता फरमाता है, तो मुझे भी इस बुढ़ापे में, जबकि मेरी बीवी बांझ है, यकीनन औलाद देने पर कादिर है। इस ख्याल से आपने उसी जगह जहां आप मरियम के पास बैठे थे दुआ की कि ए अल्लाह, मुझे अपने पास से साफ़ सुथरी औलाद दे, बेशक तू दुआ सुनने वाला है। आपकी इस दुआ के बाद जिब्राइल हाजिर हुए और अर्ज़ किया, अल्लाह ताला ने आपको बशारत दी है कि आपके यहाँ लड़का पैदा होगा जिसका नाम यहया होगा। सुभान अल्लाह। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम एक रोज़ अपने मकान में अलग बैठी थी कि आपके पास जिब्राइल अमी एक तंदुरुस्त आदमी की शक्ल में आए, और मरियम अलैहिस्सलाम ने जो एक गैर आदमी को अपने पास मौजूद देखा तो आपने फरमाया, तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? देखो, खुदा से डरो, मैं तुमसे अल्लाह की पनाह मांगती हूँ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, डरो मत, मैं तो अल्लाह का भेजा हुआ आया हूँ, और इसलिए आया हूँ कि तुम्हें एक सुथरा बेटा दूँ। मरियम बोली, मेरे बेटा कहाँ से होगा, जबकि मैं अभी ब्याही ही नहीं गई और किसी आदमी ने मुझे हाथ भी नहीं लगाया, और मैं कोई बदकार औरत भी नहीं हूँ। जिब्राइल बोले, ये ठीक है, मगर रब ने फरमाया है कि बाप के बग़ैर भी बेटा देना मेरे लिए कुछ मुश्किल नहीं, और ये बात भी मुझे आसान है, और हम चाहते हैं कि तुम्हारे यहाँ बग़ैर बाप के बेटा पैदा करके अपनी रहमत का और लोगों के लिए एक निशानी का मुज़ाहिरा करें, और ये काम होकर ही रहेगा। हज़रत मरियम ये बात सुनकर मुतमईन हो गईं। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उनके गिरेबान में एक फूंक मारी तो मरियम अलैहिस्सलाम उसी वक्त हामिला हो गई। आपका बग़ैर शोहर के हामिला हो जाना लोगों के लिए बाइसे ताज्जुब हुआ, और सबसे पहले आपके हमल का इल्म आपके चचाजाद भाई यूसुफ को हुआ, जो बैतुल मुक़द्दस का खादिम था। वो हज़रत मरियम का ज़ुहद और इत्तक़ा और आपकी इबादत और मस्जिद से गैर हाज़िरी याद करता, और फिर आपका हामिला हो जाना देखता तो बड़ा हैरान होता कि ये क्या बात है। आखिर एक दिन उसने जुर्रत करके मरियम अलैहिस्सलाम से पूछ ही लिया, और बात इस तरह शुरू की कि ए मरियम, मुझे बताओ, क्या खेती बग़ैर बीज के और दरख्त बग़ैर बारिश के और बच्चा बग़ैर बाप के पैदा हो सकता है? मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, क्या तुझे मालूम नहीं कि अल्लाह ताला ने जो सबसे पहले खेती पैदा की वो बग़ैर बीज के ही पैदा की, और दरख्त बग़ैर बारिश के अपनी कुदरत से लगाए? और क्या तुझे मालूम नहीं कि अल्लाह ताला ने आदम और हव्वा को बग़ैर बाप के पैदा किया? यूसुफ ने कहा, बेशक अल्लाह ताला इन सब अमूर पर कादिर है, और उसका शक दूर हो गया। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने मरियम को इल्हाम किया कि वो अपनी कौम से अलग चली जाए, इसलिए वो एक जगह दूर चली गई।
اور جب بچہ جننے کا درد شروع ہوا تو آپ ایک خشک درخت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور بدنامی اور شرمندگی کے اندیشے سے بولی، ہائے کسی طرح میں اس سے پہلے ہی مر گئی ہوتی اور بھولی بسری ہو جاتی۔ مریم نے جب یہ بات کہی تو انہیں ایک آواز آئی کہ اے مریم، اپنی تنہائی کا اور لوگوں کی باتوں کا اور کھانے پینے کا کوئی غم نہ کر، تیرے رب نے تیرے نیچے ایک نہر جاری کر دی ہے، اور اس کھجور کے درخت کی جڑ پکڑ کر اسے ہلاؤ۔ چنانچہ مریم نے اس درخت کو ہلایا تو وہ فوراً سرسبز و شاداب ہو گیا اور اسے تازہ پھل بھی لگ گیا اور اس سے پکی کھجوریں گرنے لگی۔ پھر جب آپ کے پیٹ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو آواز آئی کہ لے پھل بھی کھا اور پانی بھی پی اور اپنے نور عین بچے سے آنکھیں ٹھنڈی بھی کر، اور جب کوئی شخص تجھ سے اس بارے میں پوچھے تو تم خود کچھ مت کہنا بلکہ اسی اپنے بچے کی طرف اشارہ کر دینا۔ حضرت مریم علیہ السلام پھر اپنے بچے کو گود میں لے کر اپنی قوم کے پاس آئی تو لوگوں نے یہ عجیب بات دیکھ کر کہ کنواری مریم کی گود میں بچہ ہے کہا کہ اے مریم، تم نے یہ کام اچھا نہیں کیا، تیرے ماں باپ تو ایسے نہ تھے، افسوس تم نے یہ بہت برا کام کیا ہے۔ مریم علیہ السلام نے بچے کی طرف اشارہ کیا کہ مجھ سے کچھ نہ کہو، اگر کچھ کہنا ہے تو اس بچے سے کہو۔ لوگ یہ بات سن کر اور بھی غصے میں آ گئے اور بولے کہ ہم اس دودھ پیتے اور پنگھوڑے کے بچے سے کیسے بات کریں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دودھ پینا چھوڑ دیا اور اپنے بائیں ہاتھ پر ٹیک لگا کر قوم کی طرف مخاطب ہو کر فرمانے لگے، سنو، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور نبی بنایا ہے اور مبارک کیا ہے، چاہے میں کہیں بھی رہوں، اور اللہ نے مجھے نماز اور زکوٰۃ کی تاکید فرمائی ہے اور مجھے ماں کے ساتھ نیک سلوک کرنے والا بنایا ہے اور بدبخت نہیں بنایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس شہادت سے وہ لوگ حیران ہوئے اور خاموش ہو گئے۔ محترم ناظرین، اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، وہ کسی ذریعے کا محتاج نہیں ہے، جو چاہے کر سکتا ہے۔ اسباب یعنی کہ ذریعوں کو فاعل یعنی کام کرنے والا جاننا یا بغیر ان کے خدا کو عاجز ماننا سراسر جہالت، کفر اور حماقت ہے۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ نورانی مخلوق بشریت کا لبادہ اوڑھ کر آ جائے تو وہ ہماری طرح بشر نہیں ہو جاتی اور اس کی حقیقت نور بدل نہیں جاتی۔ جیسے کہ جبرائیل امین جو نورانی تھے ایک تندرست آدمی کی شکل میں آئے، مگر وہ ہماری طرح بشر نہ تھے اور نہ ہی ہیں، نور ہی تھے اور نور ہی ہیں۔ اسی طرح ہمارے پیارے آقا و مولا سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو سب نوروں کے منبع نور ہیں، ہمارے پاس لباس بشریت میں تشریف لائے۔ اس لبادہ بشریت کے اوڑھ لینے سے آپ ہماری طرح بشر ہرگز نہ تھے اور نہ ہی ہیں، بلکہ آپ نور ہی تھے اور نور ہی ہیں۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی نعمت جس ذریعے سے ملے، اس نعمت کا ملنا اس ذریعے کی طرف منسوب کر دینا جائز ہے۔ جیسے کہ بیٹا دینا اللہ کا کام ہے، مگر جبرائیل نے یوں کہا کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ تجھے ستھرا بیٹا دوں۔ چونکہ مریم علیہ السلام کو بیٹا جبرائیل کے ذریعے ملا تھا، اس لیے قرآن نے یہ بیٹا دینے کی نسبت جبرائیل کی طرف کر دی اور اس بات کا اعلان فرما دیا کہ مریم کو بیٹا جبرائیل نے دیا ہے۔ گویا قرآن کی آیت کے مطابق عیسیٰ کا دوسرا نام جبرائیل بخش ہے۔ اس بنا پر اگر کسی اللہ والے کی دعا کے وسیلے سے کوئی کام ہو جائے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کام فلاں بزرگ نے کیا ہے، یا پیر و مرشد کی دعا سے اللہ بیٹا دے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بچہ پیر نے دیا ہے اور اس کا نام پیر بخش رکھ سکتے ہیں۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ کے نبیوں کو آنے والی باتوں کا پہلے ہی علم ہوتا ہے، اسی لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے شیر خوارگی کے عالم میں ہی سب سے پہلے جو بات کی وہ یہ کی کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، یعنی آپ کو علم تھا کہ مجھے لوگ اللہ یا اللہ کا بیٹا کہیں گے، جیسا کہ آج کل بہت سے جاہل لوگ کہتے ہیں، اس لیے آپ نے سب سے پہلے اپنے بندے ہونے کا ہی اعلان فرمایا۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بعد خشک کھجور سے اللہ تعالیٰ نے تازہ کھجوریں نچھاور کی۔ تو اگر محفل میلاد شریف میں ہم سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے میلاد کے ذکر کے بعد مٹھائی تقسیم کریں تو اس کو منع کیوں کہا جاتا ہے؟
جبکہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش پر تازہ پکی کھجوریں نشاور کی۔ تو پھر کیوں آج کچھ لوگ تمام نبیوں کے سردار احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منانے یا شیرنی وغیرہ بانٹنے پر اعتراض کرتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، جزاک اللہ۔